अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं अपना व्लॉग जो है वो सुबह की रूटीन के साथ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मेरी सुबह की रूटीन होती है, एवरीडे यही होती है। वैसे छुट्टियों में या वीकेंड पे ऐसी नहीं होती, क्योंकि मैं सबके साथ ही उठती हूँ, लेट उठती हूँ मतलब। तो वैसे जो स्कूल डेज़ होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि सुबह उठना ही पड़ता है। तो फिर मैं बेटी को स्कूल छोड़ के फिर वापस आके मैं कुछ जो हांडी वगैरह बनानी हो वो पहले चढ़ाती हूँ, फिर नाश्ता करती हूँ। तो बेटी जो है छोटी, उसे मैं खुद ही छोड़ती हूँ। और बड़ी वाली दोनों जो हैं वो हाई स्कूल जाती हैं, तो वो फिर वैन पे जाती हैं। तो कभी कभार अगर उनकी वैन मिस हो जाए या लेट हो जाए तो फिर मुझे खुद ही छोड़ना पड़ता है। तो अगर मैं उन्हें खुद छोड़ूं तो मेरी छोटी बेटी जो है उसे फिर मेरी सिस्टर इन लॉ वो लेके जाती हैं। उन्हें फिर मैं पहले बता देती हूँ तो वो फिर उसे साथ लेके जाती हैं, क्योंकि वो इतना चल नहीं सकती, थक जाती है जल्दी क्योंकि उसकी कंडीशन की वजह से। तो फिर मैं प्राम यूज़ करती हूँ उसके लिए, स्पेशल प्राम उसके लिए ली हुई है, तो उस पर फिर मैं उसे छोड़ती हूँ। तो फिर मुझे खुद ही छोड़ना पड़ता है क्यों। तो स्कूल से वापस आके फिर मैंने गोश्त, मुझे आज बनाना था गोश्त का सालन, तो वो मैंने चढ़ा दिया था। उसमें मैं पहले पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था उसका तरीका जैसे मैं बनाती हूँ। मैं सब कुछ एक ही बार ऐड कर देती हूँ, तो फिर चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ, तो वो फिर लो हीट पे रख देती हूँ, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता पकता रहता है। तो आज भी मैंने वैसा ही किया था। तो ऐसे मुझे इजी लगता है कि मुझे जो कुछ भी बनाना हो वो फिर साथ साथ पकता रहता है, तो मैं और काम कर लेती हूँ, नाश्ता वगैरह आराम से बैठ के। तो फिर मैंने नाश्ते में टोस्ट और इंग्लिश चाय बनाई थी, क्योंकि ज़्यादातर मैं टोस्ट ही लेती हूँ और इंग्लिश चाय। कभी कभी अगर कुछ दिल हो कुछ और बनाने का तो मैं बनाती हूँ, वैसे मैं यही सिंपल नाश्ता ही करती हूँ। तो उसके बाद फिर मैंने नाश्ते के बाद बर्तन वगैरह धो लिए थे। तो रात के बर्तन जो है हम रात को ही वॉश कर लेते हैं खाने पीने के बाद, पर कभी कभी हमारे बर्तन होते हैं जब मेरे हस्बैंड काम वगैरह से आते हैं या मेरे ब्रदर इन लॉ, तो या कोई और भी ऊपर नीचे करता हो उठ के रात को, तो फिर वो बर्तन होते हैं तो वो भी साथ में वॉश करने पड़ते हैं। तो वो सब फिर हमने वॉश कर लिए थे। और उसके बाद फिर मैंने पहले उसके लॉन्ड्री लगाई थी स्कूल से वापस आके, पर उसकी वीडियो मैंने नहीं पहले बनाई। तो वो लॉन्ड्री जो है वो स्टॉप हो गई थी, तो वो मैंने कपड़े निकाल के फिर मुझे एक और चलानी थी लॉन्ड्री, तो वो मैंने डाले थे। तो फिर मुझे वो कपड़े फैलाने थे बाहर। तो बारिश भी आज वक्फे वक्फे पे हो रही थी, तो मैंने सोचा जब तक रुकी हुई है तो मैं बाहर ही फैला दूँ, थोड़ी हवा लग जाए तो सूख जाएंगे जल्दी। तो अगर बारिश हो तो हम ये शेड के नीचे भी तार लगी हुई है तो वहाँ पे हम फैला देते हैं। तो पहली नोटी जो थी वो मैंने तकरीबन फैला ही लिए हैं कपड़े उसके। तो फिर उसके बाद मैं मॉप वगैरह लगाने से पहले ये जो जो कुछ भी क्लीन करना हो वो पहले कर लेती हूँ, क्योंकि फिर वहाँ पे अगर कोई ऊपर गंद वगैरह हो तो वो फिर नीचे गिरता है, तो फिर साफ़ करना पड़ता है। इसीलिए पहले सब कुछ साफ़ करके टेबल वगैरह जो कुछ भी है, तो फिर सेटीज़ के कवर वगैरह भी इनको झाड़ लेती हूँ। तो फिर इसके बाद ब्रश लगाती हूँ। हम हूवर जो है ना वो नीचे यूज़ नहीं करते, क्योंकि लेदर
سیٹنگ روم میں لیمنیٹ ہے اور باقی ساری جگہ پہ ٹائلس ہیں، تو پھر اسی لیے، اور ایک اور وجہ بھی ہے کیونکہ میرے ہسبینڈ رات کو کام پہ جاتے ہیں اور میرے بردر ان لو تو ویسے بھی باقی سارے لوگ جو ہیں وہ اوپر سو رہے ہوتے ہیں صبح صبح، تو پھر اسی لیے نہیں یوز کرتی، تو ہم برش کے ساتھ ہی صاف کر لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر میں نے موپ بھی لگا لیا تھا، یہ والا موپ جو ہے اسپنر، یہ بہت ہی اچھا ہے۔ تو جب میں موپ وغیرہ لگاتی ہوں تو میں فرنٹ ڈور، بیک ڈور اور ونڈوز جو ہیں وہ نیچے حصے سے سارے کھول لیتی ہوں فریش ایئر کی لیے، تو برش لگاتے ہوئے یا پہلے میں نہیں کھولتی کیونکہ جب آپ برش لگاتے ہیں تو پھر جو گند وغیرہ ہوتا ہے نا وہ ہوا کی وجہ سے بکھرنا شروع ہو جاتا ہے، تو اسی لیے پھر میں برش لگا کے پھر ونڈو ڈورز وغیرہ جو ہیں سب کھول لیتی ہوں کہ فریش ایئر لگ جائے، کیونکہ اور سارے لوگ نیچے نہیں ہوتے، تو ابھی یہ سردیاں آ گئی ہیں تو پھر کافی ٹھنڈ لگتی ہے، اگر ونڈو ڈورز وغیرہ کھلے ہوں تو سب لوگ اوپر ہوتے ہیں، تو میں ونڈو ڈورز وغیرہ کھول لیتی ہوں اور فریش ایئر لگ جاتی ہے، تو پھر میں موپ وغیرہ لگا کے سارا کام فنش کر کے پھر میں بند کر دیتی ہوں، اور ہیٹنگ وغیرہ آن کرنی ہو تو وہ کر لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ برتن جو میں نے واش کیے تھے یہ بھی تھوڑے ڈرائی ہو چکے تھے، تو پھر مجھے ان کو اپنی جگہ پہ رکھنا ہوتا ہے، تو یہ میں رکھ دیتی ہوں پھر۔ تو یہ سارے برتن بھی میں نے اپنی اپنی جگہ رکھ دیے تھے۔ تو میری دوسری لانڈری جو ہے وہ بھی رک گئی تھی، وہ کپڑے بھی مجھے پھیلانے تھے، پر میں پھیلانے ہی لگی تھی کہ مجھے بیٹے کو نرسری چھوڑنا تھا، تو وہ مجھے ذہن میں ہی نہیں رہا کہ اسے نرسری پہ چھوڑنا ہے، تو جب میں نے ٹائم دیکھا تو 12 بج چکے تھے، تو 15 پاس پہ مجھے اسے نرسری چھوڑنا ہوتا ہے، تو میں نے پھر جلدی جلدی اسے سوچا کپڑے پہنا لوں، ریڈی کر لوں، تو انہوں نے کہا کہ انہیں خود ہی کپڑے پہننے ہیں، آج خود ہی ریڈی ہونا ہے، مجھے ہاتھ بھی نہیں لگانا۔ تو یہ دیکھیں میں اس کی ہیلپ کر رہی ہوں تو وہ مجھے ہیلپ بھی نہیں کرنے دے رہا، تو یہاں سے اس نے اتنا ٹائم لگایا تھا، تقریباً 5 منٹ لگائے ہوں گے اس نے، یہاں سے اوپر کرتے ہوئے۔ میں نے اوپر کر دیا تھا تو اس نے رونا شروع کر دیا کہ نہیں مجھے خود ہی کرنا ہے، تو میں نے دوبارہ سے نیچے کر دیا تھا کہ خود ہی کرو پھر۔ آج اسے سب کچھ خود ہی کرنا تھا۔ ہم آلریڈی اتنے لیٹ ہو رہے تھے نرسری کے لیے، تو اوپر سے یہ بھی آج خود ہی نے ریڈی ہونا ہے۔ آج ان کا لاسٹ ڈے ہے، بس چھٹیوں کی ہیں آج، تو یہ بہت خوش تھا کہ مجھے آج ہی اسکول نرسری جانا ہے اور اب مجھے نہیں جانا پڑے گا، کیونکہ یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے نا یوزڈ ہو گئے ہیں گھر پہ، تو ہر روز کہتا ہے کہ مجھے نرسری نہیں جانا۔
تو ابھی اس کی کزن نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے تو پھر خوش ہو کے چلے جاتے ہیں دونوں. وہ بھی پہلے روتی ہے، پھر ابھی 2-3 دن ہو گئے ہیں، ابھی خوش ہو کے چلی جاتی ہے کیونکہ دونوں ایک ہی جگہ پہ ہیں. صاحب جو ہیں آرام سے لگے ہوئے ہیں، خوش ہوتے ہیں کہ ہم دونوں کزن ایک جگہ پہ. ساکس بھی انہیں خود ہی پہنی تھی، نرسری میں بولا کہ میں ہی پہنا لیتی ہوں، دیر ہو رہی ہے تو انہوں نے خود ہی پہنی تھی. میں نے بولا ساکس میں پہنا دیتی ہوں، تو ساکس بھی اسے خود ہی پہنی تھی، مجھے نہیں ہیلپ کرنے دے رہا تھا ذرا بھی. میں اگر تھوڑی سی بھی ہیلپ کرتی تو یہ ویسے نرسری میں نا اسکول کے یونیفارم ہی پہن کے جاتا ہے، پر یہ پوری ویک ہو گئی تھی. اس نے بولا کہ اسے یونیفارم نہیں پہن کے جانا، باقی جو بچے ہیں وہ گھر کے کپڑے پہن کے آتے ہیں، تو آپ مجھے اسکول یونیفارم پہنا کے بھیجتی ہو. تو یہ اسکول کی ٹراؤزر جو ہے نا وہ اسے اچھی نہیں لگتی، تو کیونکہ اس کے پونچے تھوڑے کھلے ہوتے ہیں نا، اسٹریٹ ٹراؤزر جو ہوتا ہے، تو یہ اسے پسند نہیں کرتا اس ٹراؤزر کو. نرسری جانے کے ٹائم کہ مجھے نہیں یہ پہننے اسکول کے یونیفارم. تو پھر میں نے بولا چلو اس ویک آپ گھر کے ہی پہن کے جاؤ، پر گھر کے کپڑے جو ہیں وہ خراب کر کے آتے ہیں. تو آج پتہ نہیں اتنا میس کیا ہوتا ہے انہوں نے کھانے کا، پینٹ اور پتہ نہیں کیا کیا لگایا ہوا ہوتا ہے. ویسے میں زبردستی تو اب یہ دونوں ریڈی ہو چکے تھے نرسری کے لیے، تو میں انہیں چھوڑنے کے لیے جا رہی تھی. تو یہ اس کی کزن ہے، تو اس نے بھی نرسری اسٹارٹ کی ہے. تو کبھی کبھی اس کی ممی جو ہے میری سسٹر لو، مطلب میری جیٹھانی، وہ چھوڑتی ہیں. اگر وہ چاہیں تو پھر دونوں کو وہی لے کے جاتی ہیں، ہم دونوں نہیں جاتے. تو اگر میں جاؤں تو میں ہی دونوں کو لے کے جاتی ہوں. تو اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. تو اللہ حافظ. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.